बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम इज़हार ख्याल में हाजिर खिदमत अली कामरान ढिल्लों। नाजरीन, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब लंदन भी पहुँच गए, उसके बावजूद पाकिस्तान में उनके मीडिया पर चर्चे हमें दिखाई दे रहे हैं। सोशल मीडिया भरा पड़ा है। सोशल मीडिया इस वक्त मैं समझता हूँ कि रियासत के 4 सतून के साथ साथ 5वां सतून बन चुका है। पाकिस्तान के अंदर ना कि पूरी दुनिया में इस वक्त सोशल मीडिया की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। 5.3% के करीब लगभग सोशल मीडिया का इस्तेमाल, ये पूरी दुनिया की फिगर है। इस वक्त पूरी दुनिया में इसकी तादाद आए रोज़ बढ़ती जाएगी। ये उम्मीद की जाती है 2025 में ये फिगर। तो यहाँ पर अगर सोशल मीडिया के ज़रिए आप अपना पैगाम रिकॉर्ड करते हैं और दुनिया को बताते हैं एक्चुअल सूरत हाल, उसमें कोशिश ये कीजिए कि पाकिस्तान के जो मामलात हैं उसमें किस हद तक तब्दीली आपको दिखाई देगी, आने वाले वक्त में क्या नई तब्दीली रूनुमा हो सकती है। आप बखूबी अपने सोशल मीडिया के ज़रिए अपने जो पाकिस्तानी हैं क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भी बता सकते हैं कि पाकिस्तान की सियासत इस वक्त क्या करवट लेने जा रही है। नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो बात हो रही है वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के हवाले से है कि उनको दिसंबर में तब्दील कर दिया जाएगा, उनकी गवर्नमेंट ख़त्म कर दी जाएगी। उनका इलेक्शन कमीशन के अंदर भी एक केस चल रहा है। तो फॉरेन फंडिंग के हवाले से पाकिस्तान के अंदर दीगर जो सियासी पार्टियां हैं वो एक पेज पर हैं। तमाम पार्टियां मिलकर उनके सामने खड़ी हो गई हैं और उनको एक कोशिश कर रही हैं कि किसी तरह स्क्रीन से आउट किया जाए। तो मैं आपको ये श्योरिटी देता हूँ कि इंशाल्लाह ये मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि वो वोट के ज़रिए इक़्तिदार में आए हैं। जो उनके ऊपर लफ्ज़ सिलेक्टेड का होता है इस्तेमाल, वो नहायत गैर महज़ब और गैर अखलाकी है, उस पर कान ना धरें। ये एक्चुअली जो भी जितनी भी पार्लियामेंट्स हमारी इलेक्शन के ज़रिए आती हैं उनको हम कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान के सामने ये सब क्यों इकट्ठे हो रहे हैं। उनको खदशा ये है कि इमरान खान कहीं कामयाब ना हो जाए और उनका तूती ना बोले, और उनको चूँकि इस वक्त वो उन्होंने मखसूस चीज़ों को, पाकिस्तान के जो मसाइल हैं एक्चुअल उनको फोकस कर लिया है और उन पे आमद दरामद जारी है। उनकी कोशिश ये है कि जितने पाकिस्तान के इस वक्त मसाइल हैं उनको 1 बाय 1 करके लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ के ज़रिए जो उसको बेहतर किया जाए और पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उसको हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए। उन्होंने वादा किया था कि मैं इंशाल्लाह अकेला भी रहा तो तब भी मैं लड़ता रहूँगा, कोशिश करता रहूँगा, और मैं अकेला भी रहा तो मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, और उन्होंने अपना वादा पूरा करके दिखाया। इस वक्त वो हमें अकेले ही दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इस वक्त उनके दाएं बाएं वाले या तो हॉस्पिटल्स में हैं, बीमार हैं, या उनके जो जहां जिस पार्टी से आए हैं वहां पर उनके रवाबत भी हैं। तो ये मामला उन्हें तन्हाई की तरफ लेके जा रहा है। लेकिन मैं इस यकीन के साथ बताता हूं कि अवाम और अल्लाह की मदद उनके साथ है, और आप देखिएगा आने वाले दिनों में इमरान खान फिर उभर कर सामने आएंगे तो इंशाल्लाह पाकिस्तान को इन क्राइसिस से निकालेंगे। ये बेसिकली एजेंडा इस वक्त हमें इंटरनेशनली दिखाई दे रहा है कि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि इनको किसी तरह उतारा जाए और अपने जहन के उन लोगों को वापस इक़्तिदार सौंपा जाए, और दोबारा पाकिस्तान में वही लोग आए जो पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली को रोक कर बैठे हुए थे। लेकिन ये अब मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने तय कर लिया है कि पाकिस्तान को इन क्राइसिस से निकाल कर सही डायरेक्शन की तरफ लेके जाना है। 18 सालों से मुसलसल उनकी जद्दोजहद अब रंग लाने लगी है, तो उसमें नई से नई जो चीज़ें दिखाई दे रही हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ बज़ाहिर तौर पर तो लंदन गए हैं, लेकिन आने वाले वक्त में आप देखिएगा कि वो अमेरिका जाएंगे और वहीं पर ही वो क़याम करेंगे। जैसे कि हमने अल्ताफ़ हुसैन को देखा, वो पाकिस्तान से, कराची से जब उसके रास्ते और मामला ख़त्म होने शुरू हुए तो उसने जाकर लंदन में अपनी सियासी पनाह ले ली और वहाँ पर बैठ के भारत के हाथों उसको इस्तेमाल होते हुए देखा। तो मुझे खदशा है, वहम है, डर है, और खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि वो अमेरिका जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जाएं और वहाँ पर क़याम करें, और वो तवील क़याम करेंगे, अब वो वहाँ पर रहेंगे, पाकिस्तान नहीं आएंगे। मेरी जो नाकसराय, ये मेरे मुताबिक यही मेरा अंदाज़ा है कि वो वहाँ रहेंगे तो खुदा न खास्ता वो भी इसी तरह फिर किसी के हाथों
یرغمال نہ ہو، پاکستان کے لیے استعمال نہ ہو، چونکہ اسرائیل اور امریکہ کا گٹھ جوڑ ہے اور وہ ایسے لوگوں کو ہی ہمیشہ ملکوں کے خلاف استعمال کرتا ہے، کیونکہ ان کے یہاں پر روٹس ہیں، ان کی جڑیں کافی مضبوط ہیں ابھی تک پاکستان میں، ان کا ووٹ بینک بھی ہے، اسمبلی میں بھی ہے، سینٹ میں بھی ہے، صوبائی اسمبلیوں میں بھی ہے، ان کے اتحادی جو ہیں وہ بہت طاقتور ہیں پاکستان میں، ہاں وہ کوئی بڑی چھوٹی پارٹی ہو، ان کے روابط بہت مضبوط ہیں، جو کہ ہم نے ابھی حالیہ دنوں میں دیکھا، جو کہ عمران خان صاحب کا الیکشن کمیشن کے اندر جو کیس گیا ہے اس پہ یکجا ہو کے 17-18 لوگ الیکشن کمیشن کے باہر آ کر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر زنجیر بنا کر کھڑے ہو گئے. انہوں نے جب پروٹیسٹ کیا تو ان کی سنائی ہوئی اور اگلے دن ان کی کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد پر سنی جا رہی ہے اور اس کا فیصلہ اس رواں ماہ کی 26 تاریخ کو متوقع ہے. وہ فیصلہ کیا آئے گا وہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جو بھی ہوگا میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ پاکستان کے لیے ہوگا، پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے ہوگا اور عوام کے لیے ہوگا، کیونکہ انشاءاللہ اداروں کو بھی اب سمجھ آ گئی ہے پاکستان مزید ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا جس سے خدا نخواستہ ایسے معاملات آئیں اور ایک بنا بنایا سسٹم خراب ہو. اگر یہ سسٹم جاتا ہے تو اس سسٹم کا عمران خان آخری کھلاڑی ہوگا. اگر کوئی ایسا وقت آیا تو عمران خان اسمبلیاں توڑ دے گا، کبھی استعفیٰ نہیں دے گا، وہ ہمیشہ آخری گیند تک لڑنے والا شخص ہے. کیونکہ مجھے ایک انٹرویو کرنے کا ان کا موقع ملا 57 منٹس کا، میں نے عمران خان صاحب کا انٹرویو کیا تھا 2004 کی غالباً بات ہے، جو ظفری روڈ پہ ان کا آفس ہوتا تھا. تو بینگ اے چیئرمین پارٹی میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا پی ٹی آئی کے، تو میں نے ان کو بہت قریب سے سمجھا اور جاننے کی کوشش کی. وہ نہایت ایماندار دیانتدار شخصیت ہیں اور پاکستان کے بارے میں ہمیشہ بہت اچھا سوچتے ہیں، بڑا اچھا کہتے ہیں. ان فکر لاحق ہے کہ پاکستان باہر کے ایجنڈوں پہ چلنے والے لوگوں کے ہاتھوں میں ہے، ان سے نکال کر اس کی ڈائریکشن کو صرف صحیح کر دیا جائے اور پٹری پہ چڑھا دیا جائے تو پاکستان سے بہترین ملک کوئی نہ ہوگا. پاکستان میں ہر طرح کا موسم ہے، تمام چیزیں اللہ کی نعمتوں سے مالا مال ہے، زمین کے اندر خزانے ہی خزانے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے جب یہ ان کے اوپر مسلط کر دیے جاتے ہیں لوگ، ایسے لوگ آئے ہیں ماضی میں جنہوں نے 30-40 سالوں میں کچھ بھی نہیں کیا، سوائے لوٹنے کے، لوٹ کر اپنے بچوں کو بیرون ملک طاقتور کر دیا، پیسہ وہاں ٹرانسفر کر دیا اور لوٹ کھوٹ سے جتنا بھی پیسہ وہ لے گئے ہیں اس میں سے اگر 1 پینی 2 پینی دے دیتے ہیں تو یہ کوئی پاکستان کا سلوشن نہیں ہے. اس کا حل مستقل حل یہی ہے کہ ہمیں اس کے اوپر ایک پراپر طریقے سے جو بھی حکومت ہو اس کو ٹائم دیا جائے جو پاکستان سے سنسیئر ہے، پاکستان کے معاملات کو سمجھتی ہے. آپ یونائٹڈ نیشن میں دیکھیں، انہوں نے جا کر تمام جو باتوں کا دنیا کو بتایا کہ اس وقت جو مسلمانوں کے ساتھ ایٹیٹیوڈ ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اسلام فوبیا کے حوالے سے، موسمی تبدیلی کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے جو پوائنٹ انہوں نے وہاں پر ریز کیے، وہ سب پوائنٹس کی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ آ گئی کہ یہ پاکستان کی ڈائریکشن کو صحیح سمت کی طرف شخص لے جا سکتا ہے. اس لیے ان کے گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب کوشش یہ ہوگی کہ ان کو کسی طرح سے اس جو فورم سے فارغ کیا جائے تاکہ وہ پاکستان کی جو ترقی اور خوشحالی ہے اس کو روکنے کے لیے جو بھی اقدامات کرنے پڑے وہ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن ایک فیصلے زمین پر ہیں، دوسرے جو اصل فیصلے اللہ تعالیٰ کے آسمان پر ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو سرخرو کرے گا اور اس مشکل کٹن وقت سے نکالے گا اور وہ پاکستان کے لیے جو مشن لے کر آئے ہیں، جو جدوجہد 23 سالوں سے انہوں نے کوشش کی ہے، اس پر وہ عمل پیرا ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آنے والا جو وقت ہوگا وہ پاکستان کا ہوگا، پاکستانی قوم کا ہوگا. پاکستانی قوم ایک خوشحال، خرم اور مثالی قوم بنے گی. تو اب ہمیں جو اپنا کردار ہے وہ ادا کرنا چاہیے، ہمیں بھی ان کو مکمل طور پر سپورٹ دینی چاہیے، ان کے ساتھ اس مشکل کی گھڑی میں کھڑا ہونا چاہیے. ان کو اس وقت عوام کی سپورٹ کی ضرورت ہے. اگرچہ وہ دوبارہ الیکشن کی طرف بھی جاتے ہیں تو وہ پھر سسٹم چلا جائے گا. یہ سسٹم جو آخری ہے، اس میں نظام میں مزید گنجائش الیکشن کی نہیں ہے، نہ ہی اتنے فنڈز ہمارے پاس ہیں کہ ہم بار بار الیکشن کروائیں. اس لیے پاکستان کے اندر اس وقت اگرچہ اسمبلیوں کے اندر عمران خان کے ساتھ مزید اور لوگ شامل ہو جاتے ہیں تو یہ سب سے بہتر ہوگا کہ 2/3 میجورٹی کسی طرح ان کو مل جائے اور تمام چیزوں کو وہ کرنے میں کامیاب ہو جائے. تو اگرچہ خدا نخواستہ انہیں یہاں پر کوئی مسئلہ آتا ہے اور یہ سسٹم چلا جاتا ہے تو یہ پھر نظام مجھے لگتا یوں ہے کہ یہ سمیٹ دیا جائے گا، اس کو لپیٹ دیا جائے گا اور اس کے بعد پھر
ٹیکنوکریٹ کا سیٹ اپ ہوگا جو صرف اور صرف پھر احتسابی عمل کے ساتھ چلے گا اور پھر کسی کی خیر نہ ہوگی. تو اس لیے اب ان بدماشیہ کی بھی یہی کوشش ہے کہ کسی طرح یہ سسٹم رہے اور ہم جو ان کو فارغ کر کے وہاں پر جو اپنی مرضی کی ایک حکومت وہاں پر مشترکہ حکومت بنائیں, مل جل کر ہم اسمبلی میں پھر وہی اپنے دنوں کو دوبارہ جو ہے انجوائے کریں. تو یہ مجھے ممکن دکھائی نہیں دے رہا. عمران خان ہوگا چاہے وہ صدارتی نظام میں صدر بن کر آئے یا اسی نظام میں رد و بدل کر کے اس کو بہتر کر کے آگے چلا جائے, کیونکہ مارچ میں الیکشن ہے. الیکشن کے حوالے سے تمام پارٹیوں کو بڑی تشویش ہے. وہ سوچ رہی ہیں کہ الیکشن میں اگر کہیں یہ اکثریت لے گیا تو قانون سازی کے حوالے سے بھی عمران خان کی اہمیت بڑھ جائے گی. تو یہ تمام چیزیں بڑی اہم ہیں. تو اس وقت جو صورتحال میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے, اگلے سیگمنٹ میں پھر انشاءاللہ اس سے ہٹ کے دوسرے ٹاپک پہ آپ سے بات کروں گا. اس سیگمنٹ میں مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ میں پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.